نبی مکرم رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن میری آقا اپنے حجرے مبارکہ سے مسجد کی اندر تشریف لائے میری آقا نے دیکھا میری آقا حضور کی گیارہ نے وفا میرے نبی کے پاپا صحابہ بیٹھ کر توجہ رکھنے بیٹھ کر کچھ باتیں کر رہے ہیں کچھ باتیں کر رہے ہیں اجتماع ہو رہا ہے ہلکا بنا کے بیٹھے ہیں میرے آقا تشریف لائے میرے نبی نے سوچا ہوگا نہ یہ نماز کا وقت نہ یہ جمعے کا وقت آخر یہ کیوں بیٹھے ہیں میرے نبی نے سوال کیا فرمایا ما اجلسکم میرے صحابہ تم یہاں کیوں بیٹھے ہو یہ تمہارا جلسہ کیسا ہے قالوا ما جلسنا الا ان نحمد اللہ الا ان نحمد اللہ توجہ اللہ توفیقی ان حدان اللہ الہ الاسلام ومن علینا بکا یا رسول اللہ یا رسول اللہ اس جگہ ہمارے بیٹھنے کا فقط مقصد یہ گئے کہ ہم یہاں بیٹھ کر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اللہ کی حمد بیان کر رہے ہیں ربا تیرا شکر ہے تو نے ہمیں مسلمان بنایا اور یا نبی اللہ اس بات پہ بھی اس کا شکر کر رہے ہیں کہ اس نے آپ کی صورت میں ہم پر احسان فرمایا ہے میرے نبی نے فرمایا اللہ ما جلسکم الا ذالک کیا اللہ کی قسم صرف اس لیے بیٹھے ہو کہ اللہ کا ذکر کرو میری محبت کی باتیں کرو اس پہ اللہ کا شکر ادا کرو ربا تیرا شکر تو نے ہمیں مسلمان بنایا اپنا سونا نبی عطا فرمایا قالوا اللہ ما جلسنا الا ذالک صحابہ کرنے لگے یا رسول اللہ اللہ کی قسم ہے صرف اس لیے بیٹھے ہیں اور کوئی مقصد نہیں ہے میرے نبی نے فرمایا او میرے صحابہ میں نے جو تمہیں قسم دی ہے تو اس لیے نہیں کہ مجھے تمہاری باتوں پہ یقین نہیں ہے اصل میں تم ادھر بیٹھے تھے اندر جبریل میری خدمت میں آ گیا تھا اندر جبریل میری خدمت میں آیا اور آ کر اس نے مجھے پیغام دیا یا رسول اللہ ان اللہ تعالی یدعوک یا رسول اللہ آج اللہ تعالیٰ آپ کے صحابہ کا یہ عمل دیکھ کے نا آسمان کے فرشتوں پہ تباہی کرے تباہی کا مطلب ہوتا ہے دیکھو نا دیکھو نا مدینے میں دیکھو نا میرے یار کے یار کیا کر رہے ہیں اللہ تمہاری ان اداؤں کو دیکھ کر آسمانوں پہ فرشتوں کے سامنے تمہاری عظمتوں کے چرچے بیان فرما رہا ہے حضور کا ذکر نبی کے دین کی باتیں ہوتی ہیں نا اس کو ہم سنی دوسرے لفظوں میں میلاد کہہ دیتے ہیں میلاد کوئی الگ سے کوئی خاص قسم کی شے نہیں جو ٹھیلے میں بند ہو کے آتی ہے اور جب بھی بیٹھ کے تو مسلمان اپنے نبی کا ذکر کریں نبی کی شان بیان کریں نبی کی حسن کو نبی کے جمال کو نبی کی عظمت کو نبی کی رفت کو نبی کی محبت کو نبی کے تکلم نبی کے تبسم نبی کے حسن نبی کے جمال نبی کے اصحاب نبی کی آل نبی کے مدینے نبی کے دلکش پسینے کی جب بات کرو جیسے بھی محبت کی بات کرو وہ محفل میلاد ہی ہوتی ہے چاہے وہ گھر کے اندر ماں باپ بیٹھ کے کر رہے ہوں بچوں کے ساتھ وہ بھی میلاد ہے مسجد میں امام صاحب نبی کا ذکر کر رہے ہوں وہ بھی میلاد ہے
یا بننے پہ بیٹھ کے پانچ دوست نبی کا ذکر کر رہے ہوں وہ بھی میلاد ہے، یا مدینے کی مسجد نبوی میں صدیق بول رہے ہوں صحابہ سن رہے ہوں وہ بھی میلاد ہے.